اہم خبر دیں گے آپ کو. شہریار آفریدی نے وزیر مملکت برائے داخلہ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت نے شہریار آفریدی سے اس عہدے کا حلف لیا. حلف برداری تقریب میں سیاسی کارکنان سمیت اعلی حکام نے شرکت کی. آپ کو واضح کرتے چلے کہ وزارت داخلہ کا قلمدان وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پاس رکھا ہے. شہریار آفریدی نے وزیر مملکت برائے داخلہ کی حیثیت سے آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. صدر مملکت نے شہریار آفریدی سے عہدے کا حلف لیا. حلف برداری تقریب میں سیاسی کارکنان سمیت اعلی حکام نے شرکت کی. اس سے پہلے وزارت داخلہ میں بریفنگ کا سلسلہ بھی جاری رہا. جب وزیر اعظم عمران خان وہاں پر پہنچے تو شہریار آفریدی کو بھی مدعو کیا گیا تھا, اس بریفنگ کا حصہ بنایا گیا تھا. اس میٹنگ کے بعد انہیں وزیر مملکت برائے داخلہ کا عہدہ سونپا گیا اور آج انہوں نے اپنے عہدے کا باقاعدہ حلف اٹھا لیا ہے. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں دنیا نیوز کی اسکرین پر. صدر مملکت نے شہریار آفریدی سے اس عہدے کا حلف لیا ہے. حلف برداری کی تقریب میں سیاسی کارکنان سمیت اعلی حکام نے شرکت کی ہے. دنیا خبر کی دنیا.